السلام عليكم كاسيو كيف الحمد لله كيوني بچانا ہم کو میں ہائے ہائے یوں تو وزیر اعظم پاکستان ہر وقت تنقید کی زد میں رہتے ہیں مگر انہوں نے اپنی استانی کا استقبال اس انداز میں کیا کہ دیکھنے والے حیران رہ گئے ان کا یہ جذبہ واقعی قابل ستائش ہے کہ وہ کس انداز میں مودبانہ طریقے سے اپنی استانی کا استقبال کیا اور انہیں عزت دی جس کے سوشل میڈیا پر چرچے چل رہے ہیں الحمدللہ کیوں نہیں بچانا آپ کو میں نے آئے آئے آئے